अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। जी चलें, तो आज हमारा पहला दिन है। हल्के से रिवीजन के साथ हम अपनी प्रैक्टिस सीरीज शुरू करने जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। तो चलें, हम सबसे पहले बोर्ड ले लेते हैं ताकि आपको क्लियर कर सकें और शॉर्ट में चीजें समझा सकें। ठीक है, हम लोग लिसन उन कुरान कोर्स आमिर सुहेल साहब का जो कोर्स है उसके बारे में पढ़ के रहे बारे में हैं। माइक म्यूट रखें अगर डबल हो रही हो आवाज तो। जी, सबसे पहले कोई भी जो हम लोग लिसान पढ़ते हैं या कोई भी जबान पढ़ते हैं तो उसका जो सबसे पहला एलिमेंट होता है वो होते हैं उसके लेटर्स। ठीक है, तो हमने सबसे पहले लेटर्स तो हम सब जानते हैं, अलिफ बा ता सा। ठीक है, ये हम पहले भी पढ़ चुके थे। एंड सॉन लेफ्ट से राइट की तरफ लिखे जाते हैं, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको मालूम होगा। बेसिक से ही हम लोग पूरा रिवीजन ले रहे हैं, इसलिए परेशान ना होएगा। अब इसी पे अगर मैं हरकत लगा देती हूँ, हरकत हम लोग तीन जानते हैं, जबर है, जेर है और पेश है, जिन्हें हम अरबी में कहते हैं फतहा, कसरा और दम दुम्मा। ठीक है, अब अगर मैं इनमें से किसी पर भी कोई भी हरकत लगा देती हूँ तो ये कहलाते हैं हमारे मुतहर्रिक हुरूफ, यानी कि हरकत के साथ वाले हरूफ। ठीक है, मुतहर्रिक हुरूफ। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो एक नई चीज हम ये सीखेंगे कि भाई टोटल जो लेटर्स हैं अरबी में जिन्हें हुरूफुल हिजा बोलते हैं, ठीक है, वो हमारे 29 या 28 कहे जाते हैं। इसकी वजाहत ये है कि कुछ मुफस्सिरीन हमजा और अलिफ को एक ही मानते हैं और कुछ उन्हें अलग अलग डिनोट करते हैं। बहरहाल जो भी अलिफ खाली होगा वो अलिफ है, और अगर कोई भी हरकत या अलामत इसके साथ आ गई, मसलन अगर अलिफ पर जबर है, जेर है, पेश है, साकिन है, कोई भी अलामत या हरकत, इन दोनों में से कुछ भी आ गया, तो अब हमें उसे क्या बोलना है? हमजा। क्या है वो? हमजा। हमजा। ठीक है, तो ये थी हमारी पहली चीज जो हमें समझना थी कि हमजा क्या होता है। इसकी प्रैक्टिस के लिए एक चीज देते हैं आपको, एक आयत लगाते हैं कुरान मजीद की। एक मिनट दें, तो उसमें हम लोग इसको प्रैक्टिस करके देखेंगे कि हमें समझ में आ रहा है कि अलिफ क्या होता है और हमजा क्या होता है या नहीं। ठीक है, बाकी सब लोग अपना माइक जो है वो उस वक्त म्यूट रखें जब आपको कुछ ना पूछना हो, जब पूछना हो या जवाबात देने हो बस उसी वक्त के लिए खोलिए प्लीज। ठीक है, चलें, एक आयत मैंने यहाँ पर आपके सामने लगा दी है, सबको दिख रही है? यस आप मैम। लोग को आयत दिख रही है? जी, जी भाई जी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो सूरा अल हश्र की आयत है। ठीक है, यहाँ पर देखें, यहाँ पर हम इस आयत में, ठीक है, अलिफ और हमजा को अलग अलग वाज़े करेंगे। जी, तो कोशिश कीजिए आप लोगों में से, इसमें दो दिख रहे हैं, एक ये वाला है, एक ये वाला है। बताएं कौन सा हमजा है और कौन सा अलिफ? जो पहले वाला है वो हमजा है, जो नून अलिफ के साथ है वो अलिफ है। जी, अलिफ जो खाली होगा और हमजा जो हरकत के साथ होगा। तो अनसलना में क्या है? पहला वाला हरकत के साथ है, वहां फतहा लगा हुआ है, इसलिए हमने उसे हमजा बोला, और दूसरे वाले को क्या बोला? अलिफ। जी, हाजा में क्या है? अलिफ अली मैम है। जी, इसके ऊपर इसको छोटा छोटा करके लिख देते हैं ताकि समझ में आए। ठीक है, सारी आयत को देख सकें। ये आप लोगों ने क्या बताया था? अलिफ इसमें कितने अलिफ हैं, एक या दो? एक ही है। एक ही था है। पर जो एक खड़ा जबर लगाया है, वो किसके लिए है? वाह। वो भी अलीफ है मैम, अलीफ मद्दा को काया मकाम है वो। जी, हाजा। तो यहाँ पर दो अलिफ है ना, एक दिख नहीं रहा है खड़े जबर की वजह से।
चलिए नेक्स्ट. पहला वाला हमजा है, दूसरा वाला अलिफ. जी, पहला वाला क्या है? हमजा है और दूसरा वाला क्या है? अलीफ है. अलिफ कौन सा वाला है? ये जो बीच में हमजा लिखा के हुआ है ना, यस मैम, हमजा के बाद ये जो है वो वाला अलीफ है. हमजा है. ठीक है. फिर अला में ये जो आएगा अलाम वो क्या है? अलीफ अलिफ है. आएगा, मद्दा आ जाएगा ना. जी. जबलिन में तो कुछ भी नहीं है, यहाँ आ जाते हैं अभी नेक्स्ट वर्ड. ठीक है, ये क्या है? हमजा हमजा. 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 अल्हम्दुलिल्लाह. ये वाला क्या है? ख्वा में अलीफ है मैम. ख्वा में भी खाशिया. जी, यहाँ पर भी. ठीक है. डबल दूध डाल के 2 कप करी में खाली दूध इसके बाद वो पत्ती उसको डाली थी. नेक्स्ट देखें. जी, जिसका म्यूट कर लीजिए अगर जिनके घर में आवाजें हो रही हैं, प्लीज ख्याल रखें. अलीफ है मैम, मुतसद्दिअन, आइन के बाद अलीफ है. जी, अल्हम्दुलिल्लाह. तो हम लोगों को क्लियर हो रहा ना कि हमजा और अलिफ में क्या फर्क होता है? वाज़ेह हो गया सबको? जी मैम. यस मैम. अल्हम्दुलिल्लाह. जी. अब नेक्स्ट चीज की तरफ चलते हैं हमारी. ठीक है, ये हमारा इतना टॉपिक हो गया. इसके बाद आगे चलते हैं इंशाल्लाह ताला. जी, आप सबको व्हाइट बोर्ड दिखाई दे रहा है? जी. दिखाई दे रहा. अलिफ और हमजा में फर्क करने के बाद एक नई चीज होती है जिसे हम क्या बोलते हैं? पार्ट्स ऑफ स्पीच. पार्ट्स ऑफ स्पीच या कवायदुल हिज्जा. ठीक है, उर्दू में बोलते हैं कवायदुल हिज्जा. यानी कि लिखने और पढ़ने के लिए, किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए, किसी भी जबान को सीखने के लिए हमें जिन चीजों की जरूरत होती है वो होते हैं हमारे पार्ट्स ऑफ स्पीच या कवायदुल हिज्जा. ठीक है, समझ में आया? तो अरबी में ये 3 हैं सिर्फ. कौन से हैं? इस्म, फेल और हर्फ. कौन कौन से हैं? इसम फेल हर्फ. फेल हर्फ. इस्म, फेल और हर्फ. अब इन तीनों को इंशाअल्लाह ताला हम पढ़ने वाले हैं. ठीक है, तो सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने इस्म पे. ठीक है, तो सबसे पहले हम इस्म के बारे में पढ़ेंगे. तो इस्म के बारे में कुछ भी पता होने से बिल्कुल सिंपल जो उसकी नॉर्मल में एकदम हम लोग लुगत में जो उसकी मीनिंग बताते हैं वो ये बताते हैं कि वो नाउन है. और नाउन में क्या क्या चीजें आती हैं? किसी का भी नाम, जी. किसी भी चीज, इंसान या जगह का नाम. ठीक है, जगह हो गया, दिनों के नाम हो गए, महीनों के नाम हो गए. काम. जी, दिनों, महीनों, काम का नाम. जैसे मैं कह रही हूँ रोना, तो ये क्या हुआ? काम का नाम. लेकिन मैं बोलूं कि मैं रो रही हूँ तो वो फेल में चला जाएगा. ठीक है, तो काम का नाम. तो किसी भी चीज का अगर नाम है तो वो नाउन में या इस्म के अंदर आता है. अभी इस्म को पता करने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए? 4 चीजें पता होना चाहिए. लेकिन उससे पहले हम इस्म फेल हर्फ को थोड़ा सा शॉर्ट में देख लेते हैं. इसमें के आगे मैं लिख देती हूँ हर नाम. ठीक है, कोई भी नाम हो. दूसरा है फेल. फेल हम लोग बोलते हैं कोई भी काम, कोई भी काम. और उसके साथ एक जरूरी चीज ये है कि उसमें जमाना पता चलना चाहिए. जमाना पता चले मतलब उसमें टेंस होना चाहिए. ठीक है, यानी कि काम पहले हो चुका है या अभी हो रहा है या आगे होने वाला है. ये टाइम जरूर उसमें बॉन्डेड होना चाहिए. वो होते हैं हमारे फेल. हर्फ हम लोग किसे बोलते हैं? हर्फ हम बोलते हैं जो एक्स्ट्रा चीजें होती हैं.
جیسے فی، من، ٹھیک ہے، من، علی، اس طریقے کے جو ایکسٹرا حروف جڑے رہتے ہیں جن کا معنی اکیلے کچھ نہیں ہوتا لیکن وہ جملے کو کمپلیٹ کرنے کے لیے آتے ہیں. جس کا بھی مائک یہ ڈبل آواز دے رہا ہے وہ پلیز میوٹ کر لیجئے. پورے وقت اس میں نوائز آ رہا ہے اور اس کی وجہ سے نہ کلاس میں لوگوں کو سمجھ میں آئے گا اور بعد میں بھی ریکارڈنگ میں بھی صاف نہیں آئے گا. تو پلیز ہیلپ کیجئے، اس چیز کو بند رکھیے. اگر آپ کا نیٹ ورک پرابلم ہو رہا ہے تو آج کے لیے مائک کو آف رکھ لیجیے، ٹھیک ہے؟ میری آواز دوہر رہی ہے کیونکہ جی. فی، من، علی، حتی، لیسا، یہ جو ہمارے جو الگ الگ ہیں، من، ما، یہ جو چھوٹے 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 آتے ہیں نا بیچ میں معنی کے لیے، وہ سارے ہوتے ہیں پارٹیکل یا حرف جو اسم اور فعل کو جوڑنے کا کام کرتے ہیں. ان دونوں کو ملا کے ایک جب ہمیں سینٹینس تیار کرنا ہوتا ہے تب ہمیں بیچ میں حرف لگانے پڑتے ہیں. تو تینوں چیزیں کلیئر ہیں؟ جی بتائیں، تینوں چیزیں کلیئر ہیں؟ یس میم. Yes ma'am, alhamdulillah. الحمدللہ. تو اسی کی ہم تھوڑی سی پریکٹس کر لیتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے، فعل کیا ہوتا ہے اور حرف کیا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، 1 منٹ دیں. ہم لوگ اپنی اسی آیت پر واپس لوٹتے ہیں. 1 منٹ غالباً دوسری چیز آ گئی. جی سب کو آیت نظر آ رہی ہے؟ جی. یہ آیت بڑی خوبصورت مجھے لگتی ہے، اس لیے میں اس کو بار بار لے رہی ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ کے اوپر بھی نازل کر دیتے یا اتار دیتے تو وہ پھٹ جاتا خوف سے. اور لوگ اتنے مضبوط دل کے ہوتے ہیں کہ وہ مطلب انہیں فرق نہیں پڑتا اس چیز کا کہ قرآن ان کے پاس ہے اور وہ اس پر نہیں چلتے، اس کی آیتوں کو نہیں مانتے، اس پر عمل نہیں کرتے. ٹھیک ہے، یہ اس کا مفہوم ہے. چلیں تو ہم لوگ اس میں اسم، فعل اور حرف کو بتاتے ہیں. جی تو یہ جو لو لکھا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ حرف. حرف. ماشاء اللہ. انزلنا اس کا میننگ ہے ہم نے نازل کیا، تو یہ کیا ہوگا؟ فعل. فعل ہو جائے گا. ابھی معنی اس لیے بتا رہے ہیں کیونکہ ابھی معنی نکالنا نہیں سکھایا آپ کو. انشاءاللہ دھیرے دھیرے جیسے جیسے کلاس آگے بڑھے گی وہ بھی آ جائے گا. ہیزا مطلب یہ، جیسے دس دیٹ ہم استعمال کرتے ہیں نا، دس کی جگہ پہ ہاضا ہوتا ہے. تو یہ جو ہے ابھی اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، یہ آگے آئے گا تب آپ کو بتائیں گے کہ یہ اسم کی کیٹیگری میں آتا ہے، لیکن ابھی ہم نے یہ چیز نہیں پڑھی ہے تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اب نیکسٹ کیا ہے ورڈ؟ القرآن. القرآن. جی اسم. القرآن، اس کو ساتھ میں پڑھنا ہے، القرآن. ٹھیک ہے، اسم. تو یہ کیا ہے؟ اسم ہے، قرآن کا نام ہے. اعلیٰ، ابھی میں نے اس کو ایگزامپل میں آپ کو دیا تھا. حرف. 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 جی. جبل پہاڑ کو بولتے ہیں، اسم. اسم. اسم ہے. الحمدللہ. پھر لرأیتہ، لا رایتہ کا میننگ کیا ہے بچی؟ یعنی کہ اگر کیا بولتے ہیں، لرز جانے کو بولتے ہیں نا، جیسے کہ وہ ہمبلی مطلب اس چیز سے لرز جاتا ہے نا. تو یہ کس میں آئے گا ہمارا؟ یہ بھی فعل میں آئے گا، ہے نا. جی. جی. خاشین ڈر. خاشین کیا ہوا؟ ڈر. یہ ڈر کا نام ہے، ابھی صرف کام کا نام ہوتا ہے تو ہم لوگ کیا بولتے ہیں اس کو؟ فعل.
نہیں نہیں، جب کام کا صرف نام ہو تو اسم ہوتا ہے. اگر اس میں ٹائم بتایا جا رہا ہو کہ کب، تب وہ فعل ہوتا ہے. جیسے کہ میں کہوں مجھے کھانا بنانا پسند ہے، تو پسند ہے ابھی میں کھانا بنا نہیں رہی ہوں. یہ کھانا، رونا، سونا یہ ابھی کیا ہے؟ صرف نام ہے. جب میں بولتی ہوں کہ میں کھانا کھا رہی ہوں، میں کھانا کھا چکی ہوں، یا میں کھانا کھاؤں گی، اب وقت کا پتہ چل رہا ہے، تب یہ فعل ہوگا. ٹھیک ہے؟ سمجھ میں آیا؟ Yes, ma'am. سب کو سمجھ میں آیا اسم فعل حرف کیسے ہم نے ڈھونڈنا ہے؟ تو انشاءاللہ جی یہ آیت آپ کو ہوم ورک میں ڈال دیں گے. اس میں اسم فعل حرف آپ کو پوری آیت کا بتانا ہے. جس کا سمجھ میں آ جائے اس کا لکھ دیجئے، جو نہیں آتا ہے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، اور اس کا ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن آپ کو دے دیں گے کس ورڈ کا کیا معنی ہے. تو ابھی آپ نے ترجمے کو دیکھ کے بتانا ہے کہ کون سا اسم ہے، فعل ہے اور حرف ہے. ٹھیک ہے؟ یس پھر میم. دھیرے دھیرے جب آپ عربی سیکھ جائیں گے تو پھر اس حساب سے بتانے لگیں گے. چلیں ابھی اس کو ہٹا دیتے ہیں اور ہمارے لیکچر میں آگے بڑھتے ہیں. تو ہم نے اسم فعل حرف کو سمجھ لیا. ابھی ہم اسم کی بات کر رہے تھے. اب اسم میں ہمیں کیا کیا پڑھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو میں پھر سے وائٹ بورڈ لگا دیتی ہوں، اس میں آپ کو بتاتی ہوں. جی، تو اسم میں نے بتایا تھا کہ سمپلی ناموں کو بولتے ہیں. ٹھیک ہے؟ کام کا نام بھی. اب یہ تو چیز ہو گئی. اب اسم کو پتا کرنے کے لیے ہمیں 4 چیزیں پتا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے؟ وہ 4 چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ پہلا ہے جنس، یعنی کہ جس اسم کی ہم لوگ بات کر رہے ہیں وہ لڑکا ہے یا لڑکی. ٹھیک ہے؟ میل ہے یا فیمیل، جینڈر بولتے ہیں جسے ہم. سیکنڈ ہمارا ہوتا ہے عدد، عدد یا تعداد، یعنی کہ وہ کتنے ہیں، سنگولر ہیں، پلورل ہیں، اور عربی میں ایک اور چیز ہوتی ہے ڈوئل، یعنی 2 کے لیے ایک الگ ورڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو سنگولر ہے، ڈوئل ہے یا پلورل ہے. عربی میں 1 کے لیے، 2 کے لیے، اور پھر 3 سے زیادہ. سمجھے آپ؟ 3 یا 3 سے زیادہ یہ پلورل میں آئیں گے، یہ ڈوئل میں آئے گا، یہ واحد میں آئے گا. ٹھیک ہے؟ کلیئر ہوئی یہ بات؟ ہاں. یس میم. جی الحمدللہ. چلیں اب تھرڈ جو ہمارا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں ہم لوگ کیپیسٹی یا وسعت. وسعت سے مطلب ہے کہ جو ہمارا اسم ہے وہ کامن ہے کہ پراپر ہے، خاص طریقے کا ناؤن ہے. جیسے کہ ایک محفل ہے، اس میں چیف گیسٹ ہے اور نارمل لوگ ہیں. اب چیف گیسٹ کیا ہے؟ خاص ہے. نارمل لوگ کیا ہیں؟ عام ہے. تو کامن اور پراپر ناؤن ہے. تو ہمیشہ پراپر جو ہوتا ہے وہ کم ہوتا ہے، کامن زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ ہم وسعت میں دیکھیں گے. تو کامن اور پراپر، یا پھر ڈیفینیٹ اور انڈیفینیٹ بھی بول سکتے ہیں اسے. ٹھیک ہے؟ اردو زبان میں اصطلاحات میں بولیں تو نکرہ اور معرفہ بولتے ہیں. معرفہ جو خاص ہو، نکرہ جو خاص نہ ہو، کامن. ٹھیک ہے؟ پھر ہوتا ہے ہمارا لاسٹ والا اعراب. اعراب ہوتا ہے اسٹیٹس، مطلب کہ اس کی جگہ جملے میں یا آیت میں یا سینٹینس میں یا فریز میں یا کمپاؤنڈ میں کیا ہے. یعنی کہ جیسے کہ ہم نے کوئی آیت لی. ٹھیک ہے؟ میں آپ کو اعراب کا تھوڑا سا سمجھا دیتی ہوں. جنس، عدد اور وسعت تو آپ کو کلیئر ہوں گے نا؟ جی باجی الحمدللہ. الحمدللہ. تھوڑا سا اعراب کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دیتے ہیں. جی
جی ایک منٹ دیں، مجھے وہ آیت فوٹو میں نہیں مل رہی ہے، ایک کام کرتے ہیں بورڈ پہ ہی لکھ کر آپ کو بتا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ میرے خیال سے غالباً وہ ابھی اس میں ہے نہیں. چلیں آپ کو لکھ کے ہی بتا دیتے ہیں. جیسے کہ میں ایک آیت لکھتی ہوں، میری آواز صاف آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ یس میم، الحمدللہ. وقتل داؤد، ٹھیک ہے، جالوتا. وقتل داؤد جالوتا. داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا. اب اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں تو اس میں دو نام ہیں، داؤد علیہ السلام کا اور جالوت کا، ٹھیک ہے؟ اب یہاں دیکھیں کہ ہمیں کیسے پتا چل رہا ہے. قتلہ کا معنی ہوتا ہے قتل کرنا، ٹھیک ہے؟ کیا معنی ہوتا ہے اس کا؟ قتل کرنا. جی قتل کرنا. با کا مطلب اور ہے، یہ حرف ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ہماری کیا ہے؟ فعل ہے. ابھی دیکھیں یہاں پر دو اسم ہیں، ایک یہ ہے ایک یہ ہے، دونوں نام ہیں. ہمیں کیسے پتا چل رہا ہے کہ کس نے کس کو قتل کیا؟ پھر سے شاید کسی کا ڈسٹربنس آ رہا ہے، تھوڑا سا خیال رکھیں. جی تو دیکھیں داؤد علیہ السلام کا نام ہے اور جالوت کا نام ہے. اب دونوں نام پراپر لکھے ہوئے ہیں، ہمیں کیسے پتا چل رہا ہے کس نے کس کا قتل کیا؟ کیونکہ عربی میں نے اور سے کے لیے الگ سے کوئی ورڈ نہیں ہوتا ہے. یہ کام اعراب کرتا ہے. اعراب کا معنی ہوتا ہے کہ کوئی بھی اسم جو ہے اس کی آخری حالت کیا ہے. جیسے یہ پیشی حالت ہے، پیشی حالت یہ بتاتی ہے کہ اس نے کام کیا ہے یا یہ سبجیکٹ ہے، یہ مین ہے، ڈوئر ہے، ٹھیک ہے؟ مین کیریکٹر کون ہے جملے کا؟ جس نے کام کیا ہے، ڈوئر، کام کرنے والا. اور یہ جو زبر لگا ہوا ہے یعنی کہ فتحہ، یہ ہمیں بتاتا ہے اس پر کام کیا گیا ہے، یعنی یہ ایز اے آبجیکٹ کی طرح ہے، اس پر کام کیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ سمجھ میں آئی یہ دونوں باتیں؟ جی باجی. یہ ہمیں کیسے پتا چلا کہ داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا؟ اس لیے ہمیں کیا پتا ہونا چاہیے؟ اعراب پتا ہونا چاہیے، تبھی تو ہم ترجمہ صحیح نکالیں گے. عربی میں تو دونوں نام لکھے ہوں گے، ہمیں کیسے پتا چل رہا ہے کس نے کیا کیا ہے نا؟ جی کلیئر ہوا؟ جی میم کلیئر ہے الحمدللہ. جی تو یہ ہوتے ہیں اعراب، آخری حالت. اب وہ پیش سے زبر بھی ہو سکتی ہے، کبھی کبھی آنی عینی اینا اونا بھی لگے ہوتے ہیں، جیسے کہ جمع پلورل ہوں گے، مثنیٰ ہوں گے، تو انشاءاللہ وہ آگے جیسے جیسے آئیں گے تو بتائیں گے. اسی طرح داؤد علیہ السلام کون ہیں؟ میل ہیں. جالوت بھی میل ہے، تو ہم ترجمہ کر رہے ہیں تو وہاں پر اس بات کا خیال رکھ رہے ہیں، ہے نا؟ لڑکی ہوگی تو ہم اس حساب سے ترجمہ کریں گے. تو ہمیں جنس کا بھی پتا چلا کہ کیا کام پڑے گا. عدد بھی ہمیں پتا چل رہی کہ یہ کیا ہے؟ واحد ہیں، سنگولرز کی بات ہو رہی ہے. ایک فرد انسان نے ایک فرد دوسرے انسان کو قتل کیا، سیدھے سیدھے نام ہے. پتا چل رہا نا کہ کتنی عدد ہے یہاں پہ؟ جی تو جنس، عدد اور اعراب ساری چیزیں پتا چلی، اسی سے ہم نے ترجمہ نکالا. اور لاسٹ چیز کہ یہ کیا ہے؟ یہ دونوں معرفہ ہیں کیونکہ ڈائریکٹ نام دیے ہوئے ہیں. کسی کا بھی جو پراپر نام ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ خاص ہوتا ہے نا؟ ڈیفینیٹ ناؤن میں آئے گا نا وہ نام، جی خاص نام ہے. تو یہ کیا ہوئے؟ معرفہ ہوئے، خاص ہیں. ابھی اس کی جگہ پر کوئی لڑکا لکھا ہوتا، مان لیجئے یہاں پر سینٹینس ہوتا وَقَتَلَ وَلَدُ رِجَالًا، ایک لڑکے نے ایک آدمی کو قتل کر دیا. کون سا لڑکا کون سا آدمی ہمیں کیا معلوم؟ وہ کون ہوتے؟ وہ نکرہ ہوتے، کامن ناؤن، انڈیفینیٹ ناؤن. سمجھ میں آیا؟ جی الحمدللہ. تو یہاں تک سب کو کلیئر ہے؟
कोई ऐसी चीज जो यहाँ तक नहीं समझ में आई हो? clear है मैम। अल्हम्दुलिल्लाह। खैर। अच्छा, इसमें हम जी जी बोले, कोई कुछ पूछ रहे थे? आप में से कोई कुछ पूछ रहा था? अच्छा, चले कोई नहीं। तो आपको समझ में आया कि इसमें में ये 4 चीजें हमें क्यों मालूम होना चाहिए और उससे होता क्या है, ठीक है? तो मैं आपको 1-2 वर्ड्स और लिख के देती हूँ, आप मुझे ये बताइए कि ये क्या है, ठीक है? इस्म है, फ़ेल है या हर्फ है? चलिए करेंगे कोशिश? ट्राई करें कुछ एक्सरसाइज करने की? जी जी मैम इंशाल्लाह। जी मैम ट्राई करेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। चलें, तो हम लोग जी, मैं आपको बोर्ड पे कुछ वर्ड्स देती हूँ। 1 मिनट दें मुझे। ये है बैतुन, ठीक है? घर को बोलते हैं, ड्राइंग पर ध्यान मत दीजिएगा। ठीक है? बैतुन। जी, अब बताएँ इसमें मैम फ़ेल है कि हर्फ? रास्ता नहीं पता है ना। जी? मैम जबर से जबर होगा ना मैम, बैतुल। नहीं, नहीं, 1 सेकंड, मैंने ध्यान नहीं दिया। जी मैम। जज़ाकल्लाह खैर। जी, बताएँ अब? इसमें है बाजी, बैतून प्लेस, घर। नेम ऑफ ए जी, प्लेस। अल्हम्दुलिल्लाह, ये क्या हो गया हमारा? इस्म में आ गया क्योंकि जगह का नाम है ना? समझ में आया ना हमें? हाँ, कोई दिक्कत हुई किसी को पहचानने में? नहीं। नहीं हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, चलें, दूसरा कोशिश करें? जी बाजी। मज़ा आ रहा है? इसी तरह पढ़ें? हाँ, जी मैम। चलें। अ, जी, अब मैं एक वर्ड लिखती हूँ आपके लिए। एक सेकंड रुकिए। आमिनू लिखते हैं हम लोग, ठीक है? क्या लिखते हैं? बताएं? आमनू। आमनू जब मैंने लिखा है इसका मतलब है कि ईमान लाओ, ठीक है? ईमान लाओ या ईमान लाए, क्या होगा इसका मतलब? बताएं, इतना तो कुरान में पढ़ा होगा ना? फेल हो गया ना बाजी। आमनू भी आप लोगों ने पढ़ा होगा कुरान में, और एक और वर्ड पढ़ा होगा, वो होता है आमीनू, ठीक है? वो ईमान लाए बाजी ऐसा। आमनू और आमिनू दोनों पढ़ रखे हैं, ठीक है? इन दोनों के अपने फर्द फर्द माने हैं। आमनू का मतलब होता है ईमान लाए, और तो आमिनू का मतलब होता है ईमान लाओ। ये ऑर्डर होता है। तो बाजी इसमें टेंस आमिनू है ना, आ रहे थे, वो फेल है ना ईमान बाजी? लाया है तो फिर फेल होगा, और आमिनू है वो वर्ब होगा। आमिनू ये दोनों फेल और वर्ब एक ही चीज होती हैं, तो ये दोनों ही क्या पहला है? फेल है। पहला फेल है। ये दोनों ही फेल हैं, बस अलग अलग टाइप के फेल हैं। ईमान लाए यानी हम ये पास्ट की बात कर रहे थे, ये पास्ट टेंस था हमारा। और जब हम लोग आमिनू बोल रहे हैं तो वो ऑर्डर दिया जा रहा है, वो इम्पेरेटिव सेंटेंस की तरह है, ठीक है? समझ में आया? पेले अम्र है वो, हुक्म देना या इल्तिजा करना, ठीक है? क्लियर हुआ? जी चले, वन मोर, थोड़ी और प्रैक्टिस करें। जी मजा आ रहा है? जी। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, कुरान की ही आयत में से एक वर्ड लेते हैं। जी, देखें,
سب کو سمجھ میں آ رہا ہے کیا لکھا ہے؟ باجی ہمیں نہیں آتا. مجہرتن میم. جی مجاہدتن. وہ دوبارہ مجاہدتن. لکھ دوں. محنتی میم ہے، پھر جیم ہے، سادہ والا لکھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے. ہا ہے، دو چشمی ہے، ٹھیک. اس کے بعد دال ہے، دونوں پہ فتحہ لگا ہوا ہے، اور یہاں پر گول تا کے ساتھ 2 زبر ہیں. ابھی سمجھ میں آ رہا؟ جی جی. مجاہدتن، اس کا مطلب سب کو معلوم ہے نا؟ محنتی باجی. نہیں باجی. جہاد، جہاد سے مجاہد بنا ہوا ہے جیسا. نا. مجاہد کون ہوتا ہے؟ جہاد کرنے والا. جی تو یہ جی. اس میں آئیں گا باجی. نہیں باجی. یہ کیا ہے؟ اس میں کیا فعل ہے؟ اسم. اسم ہے. الحمدللہ. کیسے پتا چلا ہمیں؟ نام. کیونکہ یہاں صرف کرنے نام ہے. والا. مجاہد ایک نام ہوتا ہے نا، جو ہوں. جہاد کرنے والا. بس اس کا معنی یہی تو ہوا. ابھی ہم یہ تھوڑی نا کہہ رہے ہیں کہ وہ جہاد کر رہا ہے. تو فیل ہو جاتا. جی. اگر اس میں ٹائم وانٹ ہو جاتا تو وہ فیل ہو جاتا. کلیئر ہو گیا؟ جی الحمدللہ. جی چلیں اب ایک ایزی سا دیتے ہیں، ٹھیک ہے. کتابن، یہ کیا ہے؟ اسم نام. Name of a یہ کیا thing. ہے؟ اسم ہے. کیوں؟ کتاب، کتاب کیا ہے؟ اس اسم ہے. اچھا چلیں اب ایک اور ورڈ لیتے ہیں ہم لوگ. آپ لوگوں نے بہت خسرت سے قرآن میں یہ پڑھ رکھا ہے، قالا. یہ کیا ہے؟ فعل ہے باجی. کیوں؟ حرف قالا معنی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا. کہو. جی اس نے کہا. اس کا کیا مطلب ہے؟ پاسٹ ٹینس چل رہا نا، سمپل پاسٹ ہے. اچھا. اس نے کہا. ماضی میں. قالا. سمجھ میں آ گیا؟ فعل ماضی ہے، پاسٹ ٹینس، سمپل پاسٹ. بالکل جی اب سمجھ سمجھا. میں آیا سب سے؟ کلیئر ہوا؟ جی میم الحمدللہ. جی الحمدللہ. الحمدللہ کثیرا. جی اب اگر میں کچھ اور الفاظ ایسے لکھ دوں کہ میں جیسے کہ ایک نیا ورڈ لکھتے ہیں، ٹھیک ہے. میں اننا لکھوں تو یہ کیا ہے؟ یہ جوائننگ کر رہا لیٹر تو حرف ہے باجی. جی بے الحمدللہ یہ حرف ہے. کیوں؟ اننا مطلب شک. کیا ہوتا ہے؟ بے شک. جی بے شک. جی ہم لوگ انڈیٹ لکھتے ہیں نا، بے شک. وہاں پہ کیا جوڑتے ہیں؟ اننا. ایسی کسی بات میں شک ہوتا ہے کہ ایسا ہوگا تو ہم ان لکھتے ہیں وہاں پہ. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. اگر، مگر، کی، اس طریقے کے شرط لگا کے جب ورڈ آتے ہیں تو کرتے ہیں نا ان کنتم صادقین. وہاں پر وہ بھی کیا ہے؟ حرف ہے. سمجھ میں ہے؟ کلیئر ہو رہا ہے ساری چیزیں؟ جی. جی. الحمدللہ. اور چلیں ٹھیک ہے، تو آج اتنی پریکٹس ہی کرتے ہیں. نیکسٹ ٹائم آپ کا جو نیکسٹ لیکچر دیں گے وہ اعراب کمپلیٹ کر دیں گے، اور پھر ہم لوگ اعراب کی پوری ایکسرسائز کریں گے. ایکسرسائز کا آپ کو بنی بنائی ورک شیٹ دیں گے، پوری ورک شیٹ میں ہم لوگ کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ جی میم انشاءاللہ کریں گے. انشاءاللہ. باقی ابھی تک جتنا پڑھا ہے سارا کچھ کلیئر ہے نا؟ کسی کو ایسا تو نہیں لگ رہا ہے کہ بہت پریشانی محسوس ہوئی؟ نہیں باجی ہم کو ہو رہی تھی، پر ابھی سارا کلیئر ہو گیا الحمدللہ. سارا کلیئر. الحمدللہ. تو اسی طرح ہم لوگ پریکٹسز کے ساتھ یہ والی کلاسز لیں گے. تو جو کچھ لسان القرآن میں ہم پڑھ چکے ہیں اس کی پریکٹسز لیتے جائیں گے. ٹھیک ہے؟ کچھ قرآن کی آیتوں سے لیں گے، کچھ ہم ورک شیٹ سے لیں گے جو لسان القرآن کی بک کی ہی ورک شیٹ ہے. اس طریقے سے ہم پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے؟ جی انشاءاللہ ضرور. جی چلیں تو کلاس کو اختتام کرتے ہیں. باقی کوئی سوالات تو نہیں کسی کا؟
الحمدللہ. چلیں تو ہم لوگ دعا کر لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحانک ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میم